बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले जिक्र करेंगे कि बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसे की इजाज़त मिल गई और 43 शराइत के साथ NOC जारी कर दिया गया है। इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी एक्ट पर सदर पाकिस्तान ने दस्तखत कर दिए हैं और इस पर अमल दरामद भी हुआ है। इस हवाले से भी जिक्र करेंगे। और इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान ने आज गुफ्तगू की है जिसमें मुसवदे के हवाले से भी उन्होंने बात की जो आईनी तरामीम के हवाले से था, और इसके साथ साथ पार्लियामेंट के किरदार के हवाले से भी गुफ्तगू की है। तो इसको भी आज हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। पैनलिस्ट में हमारे साथ मौजूद हैं बतूल राजपूत, नसीम सिद्दीकी, सलमान अनीस और उमर दराज गोंदल। तमाम पैनलिस्ट को वेलकम करूंगा। मैं सबसे पहले तो बतूल आपसे जानना चाहूंगा, आप क्या समझती हैं कि आपके इल्म में है कि 21 सितंबर का जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर में ये पहले से ही अनाउंस किया गया था और ये इंदिया भी था कि पंजाब हुकूमत जो है उसमें मज़ामत कर रही है, लेकिन आज भी पूरा दिन एक कन्फ्यूजन रही और आखिर NOC जारी किया गया शाम के वक्त में और काना रोड पर। तो आप क्या समझती हैं कि एक सियासी जमात है, उसने एक जलसा करना है, इसके हवाले से इतनी बेचैनी क्यों है पंजाब हुकूमत में? देखिए, जब लास्ट टाइम जलसा करने की इजाज़त बार बार नहीं दी जाती थी और तकरीबन 6 से 7 दफ़ा इस जलसे से पहले PTI का जलसा मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे मुलतवी होता रहा या नहीं करने की इजाज़त दी गई, तो उसमें एक फैक्टर बहुत प्रोमिनेंट था कि गवर्नमेंट डरी हुई है और जो इंतज़ामिया है वो उनको खतरा था कि कोई तसादम हो सकता है। लेकिन जब पिछले जलसे में PTI की तरफ से बयानबाजी के अलावा कुछ भी नहीं हुआ, खुदा न खास्ता कोई हंगामी सूरत हाल नहीं हुई, तो उसके बाद मेरे ख्याल इंतज़ामिया को रियलाइज़ हुआ और मेरी भी कुछ लोगों से बात हुई है कि जलसा करने की इजाज़त दी जानी चाहिए। ऑल्दो इस बात पर एतराज़ भी उठाया गया कि उस अपॉर्चुनिटी का PTI ने पॉलिटिकली बेहतरीन तरीके से फ़ायदा नहीं उठाया, लेकिन एट द सेम टाइम हमने ये देखा कि अब गवर्नमेंट चाहती है कि गवर्नमेंट का जो इम्प्रेशन था कि वो एक डेमोक्रेटिक एक्टिविटी करने की अपॉर्चुनिटी नहीं दे रही, तो एटलीस्ट गवर्नमेंट मेरा ख्याल है अपनी फेस सेविंग के लिए इवेंचुअली उन्होंने डिसाइड कर लिया। जो रियलाइजेशन उनको खैर देर से हुई है, लेकिन इट्स अ गुड साइन कि हो गया एटलीस्ट। इसमें इस हवाले से आप समझती हैं कि ये जो उनको देर से हुआ, इससे हुकूमत का जो जाहिर है एक जमहूरी हुकूमत है, वो खुद एक सियासी जमात है, उनका ये तासुर बरकरार रहा है जिस तरह का 43 कंडीशंस के साथ NOC जारी हुआ? मैंने इस दफ़ा कंडीशंस नहीं देखी। अगर इस दफ़ा 43 हैं तो पिछली दफ़ा 41 थी और कोई खास फर्क नहीं होगा कंडीशंस में। पिछली दफ़ा तो ये भी कहा गया था कि आप PTM के बंदे तो नहीं साथ लेके आ रहे, आपके पास डंडे होंगे, आपके पास हथियार तो नहीं है, आप जलसा ही करने आ रहे हैं ना, वहाँ बैठ तो नहीं जाएंगे। तो ये सारी क्लैरिफिकेशंस PTI ने देने की कोशिश की थी। और अगर इस दफ़ा भी इंतज़ामिया ने किसी भी वजह से सवाल उठाए तो ठीक है, वो उनका हक है। और बट द गुड न्यूज़ इज़ कि PTI जलसा कर रही है। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि PTI इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाए, थोड़ा सियासी बयानात दें। ये एक मस्बत डेवलपमेंट है, जहाँ पे बहुत कुछ मस्बत नहीं हो रहा, ये एक मस्बत डेवलपमेंट है और इससे अलावा कोई राय हो नहीं सकती कि जलसे की इजाज़त होना चाहिए, वो जलसा ही रहना चाहिए। और दी अदर हैंड हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जब अनसर्टेनिटी का शिकार थी PTI कि जलसा होगा या नहीं होगा, तो कभी वो ये कहते थे कि हम तो किसी भी तरह अंदर आ जाएंगे या हम किसी भी तरह धरना देने लग जाएंगे। जैसे इमरान खान ने ये भी कहा कि अगर जलसे की इजाज़त नहीं हुई तो हम धरना देंगे। तो मेरा ख्याल है कि वो अगर बयानात ना देती तब भी इजाज़त मिल जानी थी, लेकिन शायद जो एग्रेसिव, शायद गवर्नमेंट को भी एहसास है कि PTI अपनी एग्रेसिवनेस का मजीद नुकसान उठाए। मेरा ख्याल है इट्स टू वेज। अच्छा, नसीम सिद्दीकी साहब, आप क्या समझते हैं? जाहिर है एक बयान के हवाले से जो कि जाहिर एक सियासी जलसे में वज़ीर आला KPK ने लास्ट टाइम इस्लामाबाद में भी दिया था, ये एक बड़ी वजह, जैसे अभी बतूल कह रही हैं कि ये बड़ी वजह है जिसकी वजह से पंजाब हुकूमत जो है वो थोड़ी कन्फ्यूजन का भी शिकार थी या किसी हद तक उनको ये डर था कि कोई ऐसी सूरत हाल पैदा ना हो जाए, इस वजह से बहुत लेट NOC जारी हुआ। लेकिन जो हमने इस्लामाबाद में जलसा देखा था 8 सितंबर का, उसमें भी 41 कंडीशंस के साथ, इसमें 43 है, उसमें 41 कंडीशंस के साथ, उससे पहले तो ना कोई जलसा हुआ ना कोई ऐसी बयानबाजी सामने आई थी। इसमें यह शर्त रखी गई है कि ऐसी बयानबाजी ना हो, तो क्या जायज जो है इस वक्त डिमांड है पंजाब हुकूमत की? और यह कंफ्यूजन क्यों थी कि एक दफा NOC जारी हुआ, फिर वापस ले लिया गया, फिर जारी हुआ, फिर जगह का तयन नहीं हो रहा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एतजाज, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि जो जलसे जुलूस होते हैं ना, उनमें इस किस्म के डायलॉग बोले जाते हैं। हम भूल गए हैं कि किस किस्म की तकरीरें जो बेनज़ीर भुट्टो के दौर में नवाज शरीफ किया करते थे या शेख रशीद करते थे, राना सनाउल्लाह, चौधरी निसार,
یا پھر جب پی ٹی آئی کا دور تھا اس وقت مولانا نے دھرنا دیا, بلاول بھٹو زرداری کراچی سے لانگ مارچ لے کے آئے, ہم نے محترمہ مریم نواز کی تقریریں بھی سنی, ہم نے نواز شریف کی تقریریں بھی سنی. تو یہ جو تقریریں ہوتی ہیں, سیاسی جلسے ہوتے ہیں, ان میں اس طرح کی باتیں ہو جاتی ہیں. لیکن میں ایک اپنے معاشرتی طور پہ ایک بات کروں گا, ہمیں اپنی خواتین کی عزت کرنی چاہیے, اور کوئی بھی بات اگر آپ کر رہے ہیں, آپ نوجوانوں کی تربیت کرنا چاہ رہے ہیں, تو الفاظ کا بڑا آپ کو چناؤ بہتر ہونا چاہیے. جس طرح انہوں نے علی امین گنڈا پور نے خواتین کے بارے میں یا صحافیوں کے بارے میں بات کی تھی, تو ہم نے بھی کنڈیم کیا تھا. لیکن آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے آج سپریم کورٹ میں. آپ نے دیکھا کہ چیف جسٹس صاحبہ نے ایک عورت کے ساتھ کیا سلوک کیا, اس کے بعد صحافیوں کے بارے میں کیا بات کی گئی. تو میرے خیال سے پورے معاشرے کو جو ہے نا, وہ ایک دفعہ تہذاب کی دھلائی نہیں ہوتی, میرے خیال سے وہ کرنی پڑے گی. لیکن ایک جو بات بطول نے کی ہے وہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں نا, دیر از لائٹ ان دا اینڈ آف دا ٹنل. یہ خوشگوار بات ہے کہ جلسے کی اجازت مل گئی ہے, اور جلسے میں اتنی زیادہ پابندیاں نہیں ہونی چاہیے کہ آپ 3 بجے شروع کریں 5 بجے ختم کر دیں. کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا پاکستان میں. ہم نے بہت بڑے بڑے جلسے دیکھے, ہم نے محترمہ کے جلسے دیکھے, ہم نے نواز شریف کے جلسے دیکھے, ہم نے ایم کیو ایم کے جلسے دیکھے, ہم نے پی ٹی آئی کے جلسے دیکھے اور کور بھی کیے. تو بات یہ کہ جلسے جلوس ہونے دیں, جب تک آپ جمہوریت کو پنپنے نہیں دیں گے, ماحول کو جمہوریت زدہ نہیں بنائیں گے, تو وہ ایک جو کہتے ہیں نا گھٹن زدہ ماحول, وہ بنتا چلا جائے گا, اور پھر جب وہ پھٹتا ہے تو پھر بہت بڑا نقصان کرتا ہے. جس طرح آپ نے دیکھا, میں نے اپنے, اگر آپ 9 مئی سے پہلے میرے پروگرام نکال لیں جن میں میں شامل ہوتا تھا, بطول بھی ہمیں بلاتی تھی, میں بہت دفعہ کہہ رہا تھا کہ پریشر کوکر سیٹی مار رہا ہے. اگر اس طرح الیکشن نہیں کروائے گئے, گھٹن زدہ ماحول بڑھتا چلا گیا, تو بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. اور یہی ہوا کہ آپ نے آئین کے مطابق نہ پنجاب میں الیکشن کرائے, نہ کے پی کے میں الیکشن کرائے, نہ آپ نے وفاق میں الیکشن کرائے. تو جب آپ نے آئین اور قانون کی روح گردانی کی, آپ نے سپریم کے آرڈرز نہیں مانے, تو کتنا بڑا نقصان پاکستان کو اٹھانا پڑا. تو اب بھی یہی ہے کہ آپ جمہوریت کو دیں, جس طرح بھی چل رہی ہے اس کو چلنے دیں, اور یہ جلسے جلوس کی اجازت ہونی چاہیے. اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ این او سی جاری ہوا ہے. سلمان انیس, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے این او سی تو بالآخر جاری کر دیا, 9 مئی کا بھی ذکر کیا نصیب صدیقی صاحب نے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ 9 مئی کی لسٹیں جو ہیں وہ وہاں پولیس کے پاس ہیں, اور اس کی بنیاد پر بھی جو ہیں کچھ کارروائیاں کی جائیں گی. کچھ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بھی شروع ہوا, کنٹینرز بھی وہاں پنجاب حکومت کی جانب سے لگائے جا رہے ہیں. تو یہ ساری صورتحال کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے, ہم نے اسلام آباد جلسے سے بھی پہلے دیکھا کہ گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں, اس سے کیا جلسے پہ کوئی فرق پڑے گا؟ کیا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اس سے پیچھے ہٹ پائے گی, جنہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ ہر صورت میں جلسہ ہوگا اور ہم بڑا جلسہ کریں گے, یا پنجاب حکومت کی جو مقاصد ہیں وہ حاصل ہو پائیں گے؟ پنجاب حکومت تو جی ظاہر ہے روکنا چاہے گی, اور وہ انہوں نے پہلے بھی ہرڈلز کریٹ کیے ہیں. جلسہ کتنا بڑا ہوگا اور عوام کتنی باہر نکلے گی, پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی ہے پنجاب حکومت کے پاس. باقی جس طرح آپ ذکر کر رہے ہیں, لسٹیں ہیں 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کی, اور اسلام آباد کا جلسہ قدرے مختلف تھا اس لیے کیونکہ اس کے جو کے پی کے ہے وہ بالکل ساتھ ہے. تو کے پی کے سے اسلام آباد آنا قدرے آسان تھا, کے پی کے سے لاہور جانا اور پھر اس طرح کی مشینری کو موو کرنا. آپ نے دیکھا ہوگا فیس بک کے اوپر ایک بڑے مزے کی جو ہے نا وہ سرکولیٹ کری ہے کہ علی امین گنڈا پور نے کچھ اعلان کیا کہ وزراء 2000 بندے لے کے آئے ہیں, ایم پی ایز 1000 بندے لے کے آئے ہیں, ضلعی انتظامیہ کے لوگ جو ہیں وہ 500 بندے لے کے آئے ہیں, یو سی کا جو بندہ ہے جو چیئرمین ہے وہ 100 بندے لے کے آئے. تو اس طرح وہ بندے اکٹھے کر رہے ہیں کے پی سے. لیکن یہ کہ کے پی اور لاہور میں کافی فاصلہ ہے. دوسری چیز یہ کہ وہ جو بھی بات ہو رہی تھی کہ این او سی ایشو کیا گیا نہیں کیا گیا, جی پنجاب گورنمنٹ نے بڑی سمجھداری کا ثبوت دیا ہے, اور ابھی تک تو یہی ہے کہ ان کو مینار پاکستان سے ریلوکیٹ کر کے مویشی منڈی کے اندر غالباً اب یہ جلسہ ہوگا. تو جہاں پہ ان کو ہونا چاہیے مویشی منڈی میں, وہاں یہ پہنچ ہی گئے ہیں اس جلسے کے بہانے ہی صحیح. تو یہ تو ہوگی دوسری بات. تیسری بات یہ کہ گورنمنٹ ہیز ریئلائزڈ کہ جس طرح آصف علی زرداری صاحب نے ایک دفعہ ایوان میں بھی کہا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے نا اس کو گرانے کے لیے کسی طاقت یا کسی قوت کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود گریں گے. تو اگر وہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو جلسے کے اندر انہوں نے وہی بیان بازی کرنی ہے جو انہوں نے 8 سپٹمبر کو کی تھی. تو وہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں, پہلے بیان دیتے ہیں, پھر صبح 7 بجے تک بیٹھ کے معافیاں مانگتے ہیں, عوام کی کوئی بات ہوتی نہیں ہے, اپنا ایک ان کا ایجنڈا ہے جو کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کیا ہے. ہر ایک جو ہے نا وہ سپر مین اپنے آپ کو بنانا چاہتا ہے, میڈیا کے اندر رہنا چاہتا ہے ریلیونٹ, اس کے علاوہ اور کوئی بھی چیز نہیں ہے جو یہ عوام کو آفر کر سکیں. اینڈ اگر آپ ریئلائز کریں تو میرا خیال ہے عوام بھی اس طرح اب جس طرح پہلے لارج نمبرز تھے وہ اس طرح اب ان کے ساتھ نہیں ہے, کیونکہ ان کے پاس عوام کو ڈیلیور کرنے کے لیے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. they don't have anything substantial to deliver to the people. تو جتنے مرضی جلسے کریں
اپنے آپ کو خراب کریں گے اور انہوں نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑا جلسہ جو ہے وہ نہیں ہو پائے گا. عمر دراز گوندل، آپ کے علم میں ہے رانا ثناء اللہ ہوں، فیصل واڈا ہوں، ہمارے وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف، وہ بھی بار بار یہ بیان دیتے رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گڈھا پور کوئی لشکر لے کے آ رہے ہیں، اٹک پل پہ ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں. بلکہ خواجہ آصف صاحب تو وہ دن بھی گن رہے تھے کہ اب اتنے دن ہو گئے ہیں اس اناؤنسمنٹ کو، 8 ستمبر سے مسلسل کاؤنٹ بھی کر رہے ہیں. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہوگی؟ ظاہر ہے وہ اب اٹک پل تو کراس کریں گے، اور کیا ان کو یہ ہمارے وزراء جو ہیں یا پنجاب حکومت ان کو اٹک پل کراس کرنے دے گی؟ اچھا، میں نمبر 1 آپ کے اس سوال کے جواب دے دیتا ہوں. اس وقت حکومتی ذرائع جو ہیں جو آف دی ریکارڈ ہم سے بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید کل علی امین گڈھا پور لاہور جلسے تک نہیں پہنچ پائیں گے، وہ تقریر بھی نہیں کر پائیں گے. اب کل چیلنج ہے تحریک انصاف کے لیے کہ کیا علی امین گڈھا پور پہنچ پاتے ہیں، اور علی امین گڈھا پور کو چھوڑ کے بھی یہ لاہور تحریک انصاف کا جلسوں کے حوالے سے بالکل ہوم گراؤنڈ تھا. انہوں نے یہاں پہ دیکھا کہ ایک دن جلسہ ریلی ہوتی تھی، محسن نقوی سرکار جو ہے وہ دفعہ 44 نافذ کرتی تھی، وہ اگلے دن رکھ لیتے تھے. پھر ہم نے رمضان میں بھی مینار پاکستان کو بھرتے ہوئے دیکھا ہے. لیکن اس پر فرق یہ ہے کہ اس پر عمران خان نہیں ہوں گے اور تحریک انصاف کو خود یہ اپنی مرکزی لیڈرشپ کے بغیر جلسہ کرنا ہے. تو کیا یہ کر پائیں گے؟ اور دوسری بات، اگر آپ کو یاد ہو تھوڑا سا پہلے قصور میں الیکشن ہوا تھا تو شیر افضل مروت نے وہاں بہت بڑا اکٹھ کیا تھا. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لوگ نہیں نکلیں گے یا تحریک انصاف کے جلسوں میں لوگ آتے نہیں گے، پرابلم نہیں ہے. بات وہی ہے، ماڈل اسلام آباد والا ہی ہوگا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ داخلی اور خارجی راستے جو ہے ان کو بند کیا جائے گا. مثلا ابھی جہاں پہ جلسہ ہے وہ بالکل رنگ روڈ کے ساتھ ہے، لیکن کل آپ دیکھیں گے کہ رنگ روڈ بند کر دیا جائے گا، کیونکہ رنگ روڈ کا مطلب یہ ہے کہ آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، موٹر وے سے اتریں گے، رنگ روڈ پہ چڑھیں گے اور رنگ روڈ کے ساتھ جلسے پہ چلے جائیں گے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جلسہ ہونا بھی ایک بڑی خبر ہے. 9 مئی کے بعد یہ لاہور میں ان کی پہلی گیدرنگ ہوگی اس طرح پبلکلی، جس میں وہ اپنا پاور شو کرنے جائیں گے. اس سے تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا بطور جماعت، یا فائدہ ہو رہا ہے نقصان ہوگا؟ دیکھیے، انہوں نے سیکھا ہوگا اسلام آباد میں بہت ساری رکاوٹوں سے، بہت کچھ ہے کہ کیسے جلسہ کرنا ہے. وہ اس بار پہلے سے بہتر ہوں گے. آپ نے جو کچھ پہلے کیا کہ تحریک انصاف جو کل تک برگر بچوں کی جماعت کہلاتی تھی، کیا وہ ایک مضبوط سیاسی جماعت بن کے ابھر رہی ہے؟ بالکل ابھر رہی ہے. کیا انہیں اس کی آپ ان کی ٹریننگ کروا رہے ہیں؟ جی آپ ان کی ٹریننگ کروا رہے ہیں. اور رہی بات کہ آپ 9 مئی کی کل گرفتاریاں کریں گے، بھائی ضرور گرفتاریاں کریں، جو بھی قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کو پکڑیں. لیکن حکومت سے یہ بھی پوچھا جانا چاہیے نا کہ 9 مئی کے اتنے کیسز جو لاہور کی عدالتوں میں چل رہے ہیں، انسداد دہشت گردی عدالتوں میں، ان کے کتنے کے آپ نے چالان مکمل کر کے دے دیے ہیں؟ آپ نے کتنے کے جو ہے وہ ثبوت جو ہے وہ دے دیے ہیں، جس سے ہمیں پتہ چلے کہ آپ سیریس ہیں؟ صرف پکڑنا دھکڑنا کام نہیں ہے، ان کو کنکلوڈ کرنا بھی ضروری ہے. ہاں، اگر آپ 3700 لوگوں کی کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کا لسٹ ہے تو کل گینیز بک کا ورلڈ ریکارڈ والوں کو بھی بلا لے کہ کسی بھی عوامی جلسے کے اندر اتنی بڑی گرفتاریاں بھی ایک ریکارڈ ہوگا. لیکن ظاہر ہے یہ ایک خوف کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس وقت وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو یہ تاثر ملے کہ آپ کم سے کم باہر نکلیں. عمر دراز ہمیں ذرا آگاہ کر دیجئے گا، آپ لاہور میں موجود ہیں، کیا صورتحال کیا ہے اس وقت شہر کی اور ارد گرد؟ کیا کوئی کنٹینرز لائے گئے پکڑ دکڑ ابھی سے اطلاعات تھی؟ اس وقت ایز آف دس مومنٹ اس طرح کی صورتحال کیوں نہیں ہے؟ دیکھیے، عدالت نے کہا تھا کہ 5 بجے تک جو ہے وہ آپ اجازت دیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے اجازت نہیں دی، بلکہ لاہور ہائی کورٹ نے ان کو پابند کیا، ورنہ وہ تو انکار کر چکے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس کی شرط نمبر 3 یہ بتاتی ہے، جو 43 شرائط جاری کی گئی ہیں، کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گڈھا پور جو ہے وہ معافی مانگے. میرے خیال سے ایک انتہائی غیر مناسب یہ چیز ہے. ہم ایک نئی جانب چل رہے ہیں. کیسے؟ علی امین گڈھا پور نے کچھ غلط کہا ہے، ہم سب نے کنڈیم کیا، کریں گے، کوئی اور کہے گا تو بھی کریں گے. لیکن کیا اس لاہور شہر کے اندر ہم نے شہباز شریف صاحب کو یہ کہتے نہیں سنا تھا کہ میں زرداری کے صاحب کے حوالے سے کہ پیٹ پھاڑوں گا، پیسے نکالوں گا؟ کیا شرطیں ہوتی تھی؟ کیا میاں نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں سٹنگ آرمی چیف کے بارے میں بات نہیں کی تھی؟ تو کیا جلسوں میں یہ نہ کریں؟ یہ آپ نئی ونڈو کھول رہے ہیں اپنے لیے. اگر اس طرح کی باتیں کریں گے، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے پنجاب کا صوبہ یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے، کل آپ کے بارے میں وہ کریں گے. ہم نے بہت ساری ایسی اس لاہور شہر میں وہ جملے سنے ہیں، وہ الفاظ سنے ہیں، اور کیا کچھ ہوا ہے. میرے خیال سے یہ شرط اس میں نہیں ڈالنی چاہیے تھی، اور آپ کا کوئی حق نہیں بنتا کہ دوسرے صوبے سے یہ ڈیمانڈ کریں ان کے چیف منسٹر سے. ہاں، ان کو آنے دیں، سیاسی طور پہ ہوتا ہے، انہوں نے جلسہ کرنے دیں. اچھا نہیں، اگر انہوں نے غلط کہا ہے تو کون اس کی حمایت کر رہا ہے؟ کنڈیم کر رہے ہیں، سب کنڈیم کر رہے ہیں. اور ایون تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی کہا کہ اس کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا یا نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہ کرنے کے بعد میرا خیال یہ ہے، اور ایک اور بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لاہور شہر کی صورت، چونکہ 5 بجے اجازت دینی تھی تو 9:30 بجے کے آس پاس آپ نے این او سی جاری کیا، اور پہلے مارکیٹ میں کنفیوژن پھیلائی گئی کہ جلو پاک کے اندر جو ہے وہ جلسہ ہوگا. اب یہ آپ یوں سمجھیے کہ قصور اور کے قریب اور لاہور سے کافی دور، یعنی رنگ روڈ جو ہے، آپ یوں سمجھیے کہ لاہور کے آس پاس ایک بارڈر ہے جس کو رنگ روڈ ہم کہتے ہیں. یہ رنگ روڈ کی بھی اس طرح والی سائڈ پہ جلسہ ہے. تو یہ قصور کے ذرا
ज्यादा करीब हम चले ज्यादा जाते करीब हैं। है, और ठीक है। ये शहबाज शरीफ का हल्का अच्छा, है जहाँ पे इसमें शहबाज आप शरीफ 5 इलेक्शन बजे का लड़के- कह रहे हैं, कुछ इतलात थी उमर दराज के 3 से 6 का टाइम दिया गया, ये जरा कंफर्म जी, करेंगे। उसके शरायत के जो टाइम लिखा गया है उसमें 3 से 6 बजे का ही टाइम है। ठीक है। और उसमें एक काफी देर डेडलॉक रहा, क्योंकि मलिक अहमद खान भज्जर जो अपोजिशन लीडर है पंजाब असेंबली के, वो मौजूद थे वहां पे, और उनका यही ज्यादा ध्यान या फोकस था कि हम चाहते हैं कि 11 बजे तक हमें इजाजत दी जाए। वही होगा सब कुछ कि जनाब ठीक है, लेकिन वो नहीं मिली, बिल्कुल ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वो उन्हें अंदाजा उस बात का 3 से 6 का ये टाइम अब फाइनली जो है वो एनओसी जारी हुआ है इसमें। लेकिन बतूल राजपूत, आप क्या समझती हैं कि अब लीडरलेस जलसा जो है वो तवक्को की जा रही है, शायद वज़ीर आला केपी के भी ना पहुंच सकें, तो एक तो इस जलसे के हवाले से बजाते खुद क्या तवक्कुआत हैं, और फिर आप क्या समझती हैं कि सियासी तौर पर ये जलसा छोटा हो या बड़ा, ये एक अलग बहस है, ये आने वाले दिन में हम उसको देखेंगे, लेकिन क्या समझती हैं सियासी तौर पर पीटीआई इससे क्या अचीव कर पाएगी? देखिए, जो पिछला जलसा था वो तो उस पर तो हम ये कहते थे कि उनका हक है, जलसा होना चाहिए, लेकिन ये जो दूसरा जलसा है ये एक इससे भी बड़ी सुनहरी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि दे वर नॉट एबल टू डिफेंड देयर ओन स्टेटमेंट्स बाय देयर वेरी ओन सीएम केपी के, और इसलिए इस जलसे को अहमियत देनी चाहिए पीटीआई को। ये उनके लिए भी एक टेस्ट है कि वो उसकी यूटिलाइजेशन किस तरह से करते हैं, और पंजाब गवर्नमेंट का भी ये इम्तिहान है कि वो इस जलसे को लेके उनके इंतजामिया कैसे रिएक्ट करेगी या वो क्या प्लान कर रहे हैं। तो ये सिर्फ पीटीआई के लिए चैलेंज नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने भी जो इम्पेशंस शो किया था उनके लिए भी एक इम्तिहान है। दूसरी बात ये कि ये जो पंजाब में पीटीआई का वोट बैंक है वो बहुत तगड़ा है, और उसका when I spoke to few people जो कि खास तौर पे जलसा कवर कर रहे हैं या पीटीआई के वो लोग जो यूनियन काउंसिल्स या बंदे इकट्ठे कर रहे हैं, और जो मिनिमम टारगेट है बंदे लाने का वो 20 है। तो मेरे जो कॉलीग थे वो बता रहे थे बड़े अच्छे नंबर्स, हजारों में और 500 में, लेकिन 20 कुछ लोगों को ये भी टारगेट दिया गया कि 20 बंदे नहीं लाए तो लोकल बॉडीज में टिकट नहीं मिलेगा। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पीटीआई तैयारी तो है अपने लोगों को निकालने की। लेकिन देखिए, जो जब इलेक्शन हुआ था 8 फरवरी को, तो पंजाब वाज वन ऑफ द रीजन्स जहां पे टर्नआउट बहुत ज्यादा था। तो इसका मतलब है कि पंजाब के नौजवान, पंजाब का पढ़ा लिखा तबका, पंजाब के मिडिल क्लास, पंजाब की वर्किंग क्लास ने अपना मैक्सिमम टर्नआउट दिया था, और वो जो कर सकते थे वोट देके वो उन्होंने कर दिया। उसके बाद ये एक्सपेक्ट करना कि उतना ही बड़ा टर्नआउट होगा या लोग निकलेंगे, उसको लेके मैं मुझे थोड़ा सा क्लैरिटी इसलिए नहीं है क्योंकि एक तबका है जो पीटीआई से भी डिमोरलाइज्ड है, एक उनका एक वोट बैंक है, तो आई हैव टू सी कि वो लोग बाहर निकलेंगे या नहीं, क्योंकि उन्होंने अपना बेस्ट एफर्ट तो कर लिया 8 फरवरी को, और उन्होंने अपने इलेक्टेड पार्लियामेंटेरियंस, चाहे वो पीटीआई की शक्ल में गए फ्लोर पे या इंडिपेंडेंट्स की शक्ल में, उन्होंने यूटिलाइजेशन क्या किया उस वोट की। उससे कुछ लोग डिसग्रंटल भी हैं, परेशान भी हैं, तो आई हैव टू सी कि लोग अपने तय कितना बाहर निकलेंगे। आप तो पकड़ करके ले ही आएंगे, लेकिन अपने तय कितना बाहर निकलेंगे। अच्छा, एक और बहुत बड़ा फैक्टर ये कि केपीके से ऑल द वे लाहौर के एरिया में आना ये बहुत चैलेंज है, क्योंकि आपका ज्यादातर वोट बैंक वहाँ पे भी बहुत एक्टिव है, बड़े उतावले हैं, लोग वहाँ आना चाहते हैं, लेकिन जो आपने रूट कवर करना है उसमें आपको याद होगा कि जब राना सनाउल्लाह साहब भी वजीर दाखिला थे तो उन्होंने मार्च में इनकी मूव को रोका था और कंटेनर्स लगा के रोक दिया था, फिर जब दरख्त भी जलाए गए थे ब्लू एरिया में, और हमने वो सारा सीन देखा था। लेकिन आई डोंट एक्सपेक्ट कि ज्यादा लोग आ सकेंगे, क्योंकि दिस इज अ वेरी unreal expectation from the government कि वो स्मूथली केपीके से इनके लोगों को लाहौर में आने देंगे। डेफिनेटली रुकावटें होंगी, ठीक है, यानी बहुत सारी लेकिन मुश्किलात होंगी आने में। जस्ट वन मोर सेंटेंस, लेकिन मुझे लगता है कि ये शायद ना हो कि अली अमीन गंडापुर साहब ना पहुंच सके, क्योंकि ये होना ही नहीं चाहिए। अगर वो आना चाहते हैं उनको जरूर आने दें, और अगर आपने अली अमीन गंडापुर को आने नहीं देना तो पीछे बचेगा कौन, जलसा लीड कौन करेगा? तो मेरा नहीं ख्याल कि इसको आपने कोई ऐसी सूरत हाल होगी। आप समझती हैं कि अली अमीन गंडापुर जो है वो अटेंड करेंगे? चलें, ये एक पॉइंट अब आने वाले रोज में इसको मजीद भी देखेंगे, लेकिन इसके साथ साथ दीगर मौज़ूआत पे भी बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद साथ रहिएगा।